السلام علیکم میرے بہت ہی پیارے بہن بھائی، امید ہے آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ ایمان میں رکھے۔ بھائی بارشیں تو بہت زیادہ ہو گئی ہیں، دبئی میں تو بہت زیادہ سیلاب آ گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنا کرم کرے، اللہ تعالیٰ اپنی رحمتیں برسائے ہم پر، ہم سب کو اپنی حفاظت میں رکھے۔ بھائی صاحب، اب تو دبئی میں جو آپ کو میں نے پتہ چلا ہے کہ مندر بنایا تو جب سے عذاب الہی آیا ہے۔ دیکھیے جی، میری بات سنیے، اللہ تعالیٰ کی جو ذات ہے وحدہ لا شریک ہے، وہی صرف عبادت کے لائق ہے، ٹھیک ہے نا۔ اور ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلام ہیں، ہم ان کے در کے فقیر ہیں، ٹھیک ہے نا جی۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کریں اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، اور جو کچھ مانگنا ہے اللہ تعالیٰ سے مانگیں، ٹھیک ہے نا جی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے حفظ ایمان میں رکھیں، آمین ثم آمین۔ خوش رہیں اور سلامت رہیں تا قیامت رہیں، آمین۔